وما أدراك ما ليلة القدر. اب ابن قاسم سے دعوت دوں گا حافظ محمد صالح کو. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. رحية تسكين غزالي نرحي عشق ہی ایسا بس اتنا سمجھ لیجیے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. چلے آؤ مسلمانوں یہی تخت محمد ہے. ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا. کیا بھروسا وہی چھوڑ گیا. اے خاور حجاز کے رخشندہ آفتاب صبح ازل ہے بیت اقرار میں کہا بڑھتا ہے شوق غالب ان کی نہیں نہیں سے. ہم دیدار یار ہوگا سکوت تو کیا تو ہے جس کا راز اب آشکار ہوگا. بابا جلتا جی ابن قاسم ہاؤس میں جو ٹوٹل نمبر لیے ہیں جی وہ ہیں 67. ابن قاسم ہاؤس 67 سکور ہے ان کا ایٹا تھنگر. اور اقبال ہاؤس کا سکور ہے 67